نمبر تین اقرا، یعنی اگر کسی بندے کو کلمہ کفریہ کہنے پر مجبور کیا جائے کہ فلاں کلمہ کو ہو وگرنہ تمہیں جان سے مار دیں گے یا تمہارے کسی عضو کو کاٹ دیں گے، اور پھر یہ شخص کو زبان سے ایسا جملہ کہہ دیتا ہے تو اس پر کفر کا فتویٰ نہیں لگائیں گے۔ الفتاوی ہندیہ، کتاب الاکراہ، الباب الثانی، وہ اکرہ باللہ تعالی او سب النبی صلی اللہ علیہ وسلم بقتل او قطع رخص له اظہار کلمۃ الکفر وسب فان اظہر ذلک وقلبه مطمئن بالایمان فلا یأسم وان صبر حتی قتل کان مصابا۔ اگر کسی شخص کو اللہ تعالیٰ کے انکار یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نزیبہ کلمہ کہنے پر مجبور کیا جائے، اگر تو نے کلمہ نہ کہا تو تجھے قتل کر دیں گے یا تیرے کسی عضو کو کاٹ دیں گے، تو اس شخص کے لیے اپنی زبان سے کلمہ کفریہ کہنے کی گنجائش ہے، لیکن شرط کیا ہے؟ اس کا دل مطمئن ایمان کے ساتھ ہو، یہ بات دل سے نہ کہے زبان سے کہے اور مجبور کہے۔ اس کی مثال اسر القبرى للبیہقی، باب المکرہ علی الردہ، حضرت محمد بن عمار بن یاسر، عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے فرماتے ہیں، اخذ المشرکون عمار بن یاسر، مشرکین نے عمار بن یاسر کو گرفتار کیا، پکڑ لیا، اور فلم یترکو حتی سب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وذکر آلہتہم بخیرن، اور اس وقت تک ان کو گرفتار رکھا اور اس وقت تک ان کو چھوڑا نہیں جب تک انہیں اپنی زبان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں زبان سے نزیبہ کلمہ نہیں کہا یا انہوں نے ان کے خداؤں کی تعریف نہیں کی۔ جب انہیں چھوڑا، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں آئے، فرمایا ما براءک، یہ بات کیوں کہی تھی؟ قال شرن، اللہ کے نبی، اس کے پیچھے یہ پس منظر تھا، یہ میری حالت تھی، یہ وجہ تھی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی مجھے جب تک میں نے جملے نہیں کہ مجھے انہیں چھوڑا نہیں، حضور نے فرمایا کیف تجد قلبک، تیرے دل کی حالت کیا تھی؟ کہا یا رسول مطمئن بالایمان، میں ایمان پر مطمئن تھا، یعنی ان کے علاوہ کو اچھا سمجھتا بھی نہیں اور آپ کی شان میں نزیبہ جملہ کہنے کو برا سمجھتا ہوں۔ آپ نے فرمایا ان عادوا فعد، اگر دوبارہ بھی کبھی ایسا معاملہ پیش آ جائے تو دوبارہ پھر کہہ لینا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پھر اجازت دی ہے۔ تو معلوم ہوا اگر کوئی شخص مجبور ہو جائے اور کلمہ کفر نہ کہا تو اس کو مار دیا جائے گا یا عضو کو کاٹ دیا جائے گا، تو ایسے شخص کو اپنی زبان سے کلمہ کفر کہنے کی اجازت دی گئی ہے، لیکن دل مطمئن ہو ایمان کے ساتھ۔ یہ باتیں دل سے نہ کہے، یہ بندہ مجبور ہو کر کے تو پھر گنجائش ہے، وگرنہ گنجائش نہیں ہے۔